بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز طلبہ، آج ہم مختصر معنی الفن الثالث علم البدیع کا سبق نمبر 26 شروع کر رہے ہیں. سبق نمبر 25 میں ہم نے محسنات معنویہ کی 16 قسم الجمع مع تفریق و تقسیم سے متعلق پڑھا تھا. جمع مع تفریق و تقسیم کے بارے میں مصنف علیہ الرحمہ نے بتایا تھا کہ جمع یہ ہے کہ مختلف احکام کو، مختلف انواع کو ایک حکم کے تحت جمع کیا جائے، اور تفریق یہ ہے کہ ان مختلف انواع جو ایک حکم کے تحت جمع ہیں ان کو الگ الگ کیا جائے، اور تقسیم یہ ہے کہ ان مختلف انواع کی طرف ان کے مناسب اشیاء کی اضافت کی جائے. یہ جمع مع تفریق و تقسیم تین الگ الگ محسنات معنویہ کی اصطلاحات ہیں. پھر مصنف علیہ الرحمہ نے بتایا کہ کبھی کبھی یہ تینوں ایک ہی کلام میں اور ایک ہی آیات میں اور ایک ہی شعر میں یا دو اشعار میں جمع ہو جاتے ہیں. تو جمع مع تفریق و تقسیم کی مثال مصنف علیہ الرحمہ نے آیات کریمہ یوم یأتی لا تکلم نفس الا بإذنه فمنهم شقی وسعید فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق الذين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجزوز. مصنف علیہ الرحمہ نے بتایا تھا کہ اللہ رب العزت نے تمام نفوس کو یوم اس دن لا تکلم نفس، کوئی نفس بات نہیں کر سکے گا، جملہ انفس کو اس جملے میں جمع فرمایا. پھر فمنہم شقیوں و سعید میں اس جملے سے ان نفوس کے درمیان فرق کر دی، تفریق بتا دی کہ بعض بدبخت ہوں گے اور بعض نیک بخت ہوں گے. پھر بدبختوں کے مناسب چیز کہ وَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فِي النَّارِ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ وہ ذکر فرما دی، اور جو نیک بخت ہے، خوش قسمت ہے، ان کے مناسب چیز جو ہے وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فِي الْجَنَّةِ کو ذکر فرما دیا. تو یہ آیات کریمہ مثال ہے جس میں جمع مع تفریق و تقسیم ہے. تو مصنف علیہ الرحمہ نے اس کی وضاحت جو ہے مکمل بیان کر دی، اور سبق نمبر 25 میں ہم اس کو سمجھ گئے ہیں. یہ گزشتہ سبق کا ایک مختصر خلاصہ تھا. تو آج کی سبق کی ابتدا وقد یطلق التقسیم علی امرین آخرین سے ہو رہی ہے. مصنف علیہ الرحمہ آج کی اس سبق میں تقسیم کے ایک دو نئے قسمیں بتائیں گے کہ پہلی نئے قسموں میں سے پہلی قسم وہ یہ ہے کہ کسی چیز کے مختلف احوال ذکر کیے جائیں، اور پھر حال اور ہر حال کی طرف اس کے مناسب چیز کی نسبت کی جائے. اور تقسیم کی نئی اقسام میں سے دوسری قسم یہ ہے کہ کسی چیز کے تمام اقسام کا ایک ہی جملے میں، ایک ہی آیات میں، ایک ہی اشعار میں احاطہ کیا جائے. یہ بھی تقسیم کی ایک نئی قسم شمار کی جاتی ہے. تو ان دونوں قسموں سے متعلق آج کے سبق میں ہم پڑھیں گے. آپ حضرات عبارت پر توجہ فرمائیے. وَقَدْ يُطْلَقُ التَّقْسِيمُ عَلَىٰ أَمْرَيْنِ آخِرَيْنِ أَحَدُهُمَا أَنْ يُذْكَرَ أَحْوَالُ شَيْءٍ مُضَافًا إِلَىٰ كُلٍّ مِّن تِلْكَ الْأَحْوَالِ مَا يَلِيقُ بِهِ كَقَوْلِي سَأَطْلُبُ حَقِّي بِالْقَنَا وَمَشَايِخِ كأنهم من طول ما التمسوا مرد ثقال، أي لشدة وطأتهم على الأعداء إذا لاقوا حاربوا خفاف، أي مسرعين إلى الإجابة إذا دعوا إلى كفاية مهم ودفاع ملم، كثير إذا شدوا لقيام واحد مقام الجماعة، قليل إذا عدوا. ذكر أحوال المشايخ وأضاف إلى كل حال ما يناسبها، بأن أضاف إلى الثقل حال الملاقات وللخفة حال الدعاء وهكذا إلى الآخر،
والثاني استيفاء أقسام شيء كقوله تعالى يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوج ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء وقيما فإن الإنسان إما أن لا يكون له ولد أو يكون له ولد ذكر أو أنثى أو ذكر وأنثى وقد استوفى في الآيات جميع الأقسام. مصنف عليه الرحمة فرماتے ہیں وقد يطلق التقسيم على أمرين آخرين، ایک دو چیزیں اور ہیں جن پر تقسیم کا اطلاق کبھی کبھی کیا جاتا ہے. احدهما ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ ان يذكر احوال الشيء مضافا الى كل من تلك الاحوال ما يليق به، کہ کسی چیز کے مختلف احوال کو ذکر کیا جائے اس حال میں کہ پھر ہر حال کی طرف اس کے مناسب چیز کی نسبت کی جائے. مضافا الى كل من تلك الاحوال ان احوال میں سے ہر حال کی طرف نسبت کی جائے منصوب کی جائے ما يليق به وہ چیز جو اس کے مناسب ہو. کقولی جس طرح کے شاعر کا یہ شعر ہے سأطلب حقي بالقناة ومشايخي كأنهم من طول ما التمسوا مرد اذا لاقوا خفاف اذا دعوا كثير اذا شدوا قليل اذا عدوا. صنف شاعر فرماتے ہیں سأطلب حقي بالقناة، میں ان قریب اپنا حق طلب کروں گا بالقناة نیزوں سے. قناة یہ قناتن کی جمع ہے، نیزے کو کہا جاتا ہے. ومشايخ اور میں اپنا حق طلب کروں گا مشايخ سے، بڑے بزرگوں سے، شیخ کی جمع ہے. كأنهم من طول ما التمسوا مرد، اب مصنف علیہ الرحمہ فرما رہے گویا کہ وہ نیزے طویل عرصہ بغیر اس کے بغیر نیام کے رہنے یا طویل عرصہ اپنے نیام میں رہنے کی وجہ سے مردن جو ہے بالکل بیریش ہیں. ثقال وہ مشایخ ایسے ہیں کہ ثقال وہ باری ہے، ثقال یہ مشایخ ان کے لئے صفت واقع ہے، وہ باری ہے اے لشدت وطعتهم على الاعداء، یعنی وہ باری ہے جب وہ اپنے دشمنوں پر شدید حملہ کرتے ہیں اور اپنے دشمنوں پر سخت حملہ آور ہوتے ہیں تو اس میں وہ باری ہوتے ہیں اپنے دشمنوں پر. اذا لاقوا اے حاربوا جب وہ لڑتے ہیں، لاق یلاقی ملاقات کا معنی آتا ہے لڑنا. خفاف یہ بھی صفت ثانی ہے مشایخ کی، وہ حلقے ہیں اے مسرعین الى الاجابت، یعنی وہ دعوت کو بہت جلدی قبول کرتے ہیں. اذا دعو جب انہیں پکارا جاتا ہے جنگ کی طرف اور مشکل کی طرف تو وہ بہت جلد دعوت قبول کرتے ہیں، منت نہیں مانتے، اپنے آپ کو بڑے نہیں کہتے بلکہ ہلکے پھلکے ہیں، جیسے کوئی شخص ان کو مدد کے لیے پکارے تو فوراً حاضر ہو جاتے ہیں. الی کفایت مهم و دفاع ملم، یعنی وہ کسی مهم اور کسی اہم کام کے لیے کافی ہو جاتے ہیں، اور کسی نازل ہونے والا حادثہ یا جو ہے واقعہ اس کی دفاع کے لیے بھی وہ کافی ہو جاتے ہیں، وہ ہلکے ہیں جب انہیں پکارا جائے. کثیر یہ صفت ثانی ہے، وہ بہت ہیں، تعداد میں بہت زیادہ. اذا شدوا جب وہ دشمن پر حملہ کرتے ہیں لقیام واحد مقام الجماعت، تو ایک جماعت کی پوری جماعت کی طرح لڑ رہا ہوتا ہے، اس وجہ سے وہ بہت زیادہ کثیر ہے. قلیل اذا عدوا جب آپ ان کو گنتی کرو گے تو گنتی میں وہ بہت کم ہے. تو یہاں پر یہ شعر اور اس کا مطلب میں نے بتا دیا. اب یہاں پر محل استشهاد یہ ہے عزیز طلبہ کہ شاعر نے جو ہے شیخ کے چار صفات چار احوال ذکر کیے ہیں، ایک طول اس کے لیے، ایک ثقال ثقل اس کے لیے ذکر کیا ہے، اسی طرح خفت ذکر کیا ہے، اور اسی طرح کثرت اور اسی طرح قلت، یہ چار احوال ذکر کیے ہیں کہ وہ مشائخ جو ہے وہ ثقیل بھی ہے، خفیف بھی ہے، اور کثیر بھی ہے، قلیل بھی ہے. پھر ان احوال میں سے ہر حال کی طرف شاعر نے اس کے مناسب جو ہے وہ حال کو منصوب کیا ہے. مثلا جو ہے ثقال کے لیے لاقو کو اس کی طرف منصوب کیا ہے کہ جب وہ حملہ آور ہوتے ہیں تو اس وقت وہ دشمنوں پر باری ہوتے ہیں، تو اب یہ اسی کی مناسب تھا اس کی طرف اس کی نسبت کی.
اور خفت کی طرف جو ہے اذادعو کی نسبت کی، جب آپ ان کو کسی مشکل معاملے میں لے کسی جنگ کے لیے براتے ہیں تو وہ بڑے ہلکے ہوتے ہیں، یہ اس کے مناسب تعزادو تو اس کی نسبت اس کی طرف کر دی، اور کثیر ان کی طرف اذا شدو کی نسبت کر دی کہ جب دشمن پر حملہ اور ہوتے ہیں اور دشمن پر پڑتے ہیں تو بہت زیادہ نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ ایک جماعت کی طرح لڑ رہا ہوتا ہے، اور قلیل ان کی طرف اذا عدو کی نسبت کر دی جب آپ گنتی کرو گے تو گنتی میں بہت کم ہوں گے، تو دیکھے چار احوال ذکر کیے اور ہر حال کی طرف اس کے مناسب کو منسوب کیا، اسی کو تقسیم کے ایک نئی قسم کہا جاتا ہے کہ ان یذکر احوال شیئن، کہ کسی چیز کے مختلف احوال ذکر کیا جائے، مضافا الی کل ما یلیق بہ، پھر ان میں سے ہر ایک کی طرف اس چیز کی نسبت کی جائے جو اس کے مناسب ہوں۔ تو ذکر احوال المشائخ، شارع نے مشائخ کے احوال ذکر کیے، واضاف الی کل حال ما یناسب ہوا، پھر ہر حال کی طرف جو اس کے مناسب تھا اس کو منسوب کیا، بیان اضاف الی ثقل حال الملاقات، کہ ثقل کی طرف ملاقات کی حالت کی اضافت کر دی، والی الخفت حالت دعا، اور خفت کی طرف دعا کی حالت کی جو ہے پکارنے کی حالت کی نسبت کر دی، وہکذا الی الاخر، اسی طرح آخر تک آپ خود ہی غور فرمائیں کہ قلت کی طرف جو ہے عدو کی نسبت کر دی اور کثرت کی طرف جو ہے شدو کی نسبت کر دی۔ وثانی، اور تقسیم کے ایک نئی قسم جو دوسری قسم شمار ہوتی ہے، وہ استفاء و اقسام الشیء، وہ کسی چیز کے تمام اقسام کا احاطہ کرنا ہے، ان کو ایک ہی جگہ جمع کرنا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، یہب لمن یشاء اناثا، وہ اللہ عطا فرماتے ہیں جس کو چاہے بیٹی، اور یہب لمن یشاء ذکورا، اور عطا فرماتے ہیں جس کے لیے چاہے بچہ، مذکر بچہ، او یزوجہم ذکرانا و اناثا، اور جس کو اللہ چاہے تو مذکر اور مؤنث دونوں بچے عطا فرما دیتے ہیں، ویجعل من یشاء وقیما، اور جس کو اللہ چاہے تو بانج بنا دیتے ہیں، یعنی ان کی کوئی اولاد نہیں ہوتی۔ تو اب دیکھیں عزیز طلبہ، انسانیت کی پیدائش کے اعتبار سے یہی قسمیں ہیں، یا تو مذکر بچہ پیدا ہوگا یا مؤنث بچہ پیدا ہوگا، یا دونوں پیدا ہوں گے یا بالکل پیدا نہیں ہوگا، تو یہ باعتبار پیدائش کے انسان کے مختلف حالات ہیں، مختلف کیفیات ہیں، ان مختلف حالاتوں کو اللہ رب العزت نے ایک ہی آیات میں جمع کیا، یہ تقسیم کی ایک نئی قسم ہے۔ فَإِنَّ الْإِنسَانَ إِمَّا أَلَّا يَكُونَ لَهُ وَلَدٌ، انسان کا تو یا بالکل بچہ ہی نہیں ہوگا، او يَكُونُ لَهُ وَلَدٌ ذَكَرٌ، یا اس کا بچہ ہوگا مذکر او انثیٰ، یا بچی ہوگی، او ذَكَرٌ وَأُنثیٰ، یا بچہ اور بچی دونوں ایک ساتھ ہوں گے۔ وَقَدِ اسْتَوْفَى فِي الْآيَاتِ جَمِيعَ الْأَقْسَامِ، آیت کریمہ میں تمام اقسام کو اللہ رب العزت نے جمع فرمایا، اسی کو تقسیم کے ایک نئی قسم کہا جاتا ہے۔ عزیز طلبہ، اسی کے ساتھ آج کے سبق کا اختتام ہوا چاہتا ہے۔ آج کے سبق میں ہم نے تقسیم کی دو نئی قسمیں پڑھی، پہلی قسم یہ ہے کہ کسی چیز کے مختلف احوال کا ذکر کیا جائے، پھر ان میں سے ہر حال کی طرف اس کے مناسب کو منسوب کیا جائے، اور دوسری قسم یہ ہے کہ کسی چیز کے جتنے بھی اقسام ہیں ان اقسام کا احاطہ کیا جائے۔ دونوں کی مثالیں اور دونوں کی وضاحت میں نے بیان کر دیا، آپ حضرات اس کو خوب غور سے سنیں سمجھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہوں، آمین۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔